अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम व्यूवर्स खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर 18। आज का सबक पढ़ने से पहले गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप सबसे पहले लेसन नंबर 1 पढ़ें, फिर 2, फिर 3, ऐसे लाइन वाइज आप चलते जाएं। तो चलिए आज का सबक स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 18, हरूफ मुक़त्ताआत। इस सबक का नाम जो है वो हरूफ मुक़त्ताआत है। ये कौन से हरूफ हैं और उनको पढ़ने का क्या तरीक़ाकार है वो हम इन कवायद में पढ़ेंगे। पहले ये कवायद पढ़ेंगे, फिर उसके बाद अपना सबक स्टार्ट करेंगे। पहला कायदा है कि हरूफ मुक़त्ताआत कुरान पाक की बाज़ सूरतों के शुरू में आते हैं। यानी कि जो हरूफ मुक़त्ताआत हैं, ये जो आप स्क्रीन पर जो वर्ड्स देख रहे हैं, इन्हें हरूफ मुक़त्ताआत कहते हैं। और ये हरूफ मुक़त्ताआत कुरान पाक की बाज़ सूरतों के शुरू में आते हैं, तमाम सूरतों के शुरू में नहीं आते। मिसाल के तौर पे आप पहले सिपारे में सूरतुल बकरा से अच्छी तरह वाकिफ़ होंगे कि उसके स्टार्टिंग में एक वर्ड है अलिफ लाम मीम। तो ये जो वर्ड है ये हरूफ मुक़त्ताआत में से है। और हरूफ मुक़त्ताआत जो है वो अक्सर सूरतों के शुरू में आते हैं, तमाम सूरतों के शुरू में नहीं आते। दूसरा कायदा है कि इन हरूफ को मुफरद हरूफ की तरह अलग अलग पढ़ें। यानी कि इनको जो है वो हमने मुफरद हरफ की तरह एक एक करके अलग-अलग करके पढ़ना है। और इस तरह पढ़ना है कि मद्दात की मिकदार पूरी हो, नीज़ इख्फा व इदगाम आने की सूरत में गुन्ना भी करें। यानी कि इनमें जो भी कवायद लगेंगे वो हमने उन कवायद के मुताबिक इन हरूफ मुक़त्ताआत को पढ़ना है। जहाँ पर मद्दात होंगी वहाँ पे हमने मद्दात भी पूरी करनी है, और जहाँ पे इख्फा का हुक्म है, इदगाम का हुक्म है, गुन्ने का हुक्म है, तो वो हमने कवायद पूरे करने होंगे। तो आगे लास्ट कायदा है अलिफ लाम मीम अल्लाहु को पढ़ने के दो तरीके हैं। यानी कि आप ये स्क्रीन पे हरूफ मुक़त्ताआत देख रहे हैं, इन तमाम हरूफ मुक़त्ताआत में से एक वर्ड है अलिफ लाम मीम अल्लाहु। ये जो वर्ड है इसको पढ़ने के दो तरीके हैं, बाकी तमाम को पढ़ने का एक ही तरीका है, लेकिन इसका जो दो पढ़ने के तरीके हैं वो इन्होंने इस कायदे में बयान किए गए हैं। तो ये तरीका पढ़ते हैं। पहला तरीका है वसल और दूसरा है वक्फ। यानी कि वसल कहते हैं मिलाकर पढ़ने को और वक्फ कहते हैं रुक जाने को। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बीच में गोल दायरा लगा हुआ है। जैसा कि मैं अपनी पिछली क्लास में बताता आया हूँ कि वक्फ के बारे में हम मज़ीद तफसील के साथ लेसन नंबर 21 में पढ़ेंगे, लिहाजा आप इतना जान लें कि वक्फ जो है वो रुकने को कहते हैं। अच्छा, इसको पढ़ने के दो तरीके हैं, एक मिलाकर पढ़ना और एक वक्फ के साथ पढ़ना। अगर हम मिलाकर पढ़ेंगे तो ये कैसे पढ़ा जाएगा, अलिफ लाम मीम अल्लाहु। यानी कि जो मीम है अलिफ लाम मीम की ये वाली मीम, तो इस पर जो है वो हम ज़बर लगाकर लाम के साथ मिलाएंगे, तो ये क्या बनेगा, मीम अल्लाहु। ठीक है। और अब है वक्फ में कैसे पढ़ेंगे, अलिफ लाम मीम अल्लाह, यानी कि बीच में रुक जाएंगे, सांस तोड़ देंगे, तो यहाँ पर जो है वो ज़बर लगा कर पढ़ेंगे, तो ये अल्लाहु बन जाएगा। बाकी मज़ीद तफसील के साथ जब हम यहाँ पर पहुँचेंगे तो उस वक्त जो है वो आपको इसका पढ़ने का तरीका अच्छे से पता लग जाएगा। तो अपना सबक स्टार्ट करते हैं। अच्छा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्वाद लिखा हुआ है। स्वाद के नीचे एक और समझाने के लिए तफसील के साथ स्वाद लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हरूफ मद्दा है, स्वाद अलिफ ज़बर सौ, ये हरूफ मद्दा में से है, और आगे दाल पर सुकून असली है, यानी कि जज़म लगी हुई है। तो यहाँ पर कौन सी मद होगी, मद लाजिम की। तो यहाँ पर भी जो है स्वाद पर मद लाजिम हो रही है, तो हम इसे 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तो मैं पढ़ा रहा हूँ और आप पढ़ें। स्वाद, 3 अलिफ से कम नहीं करेंगे, ठीक है ना। स्वाद। यहाँ पर भी सेम मद होगी, हरूफ मद्दा के बाद सुकून असली है, तो इसको भी हम 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। क़ाफ़। यहाँ पर भी जो है वो मद लाजिम ही होगी, हरूफ मद्दा के बाद सुकून असली है, तो इसको भी हम 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। नून।
یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر کوئی مد نہیں لگی ہوئی ہے، تو یہاں پر دونوں پہ کھڑا زبر ہے جو کہ حروف مدہ کے قائم مقام ہے. کھڑا زبر کھڑی حرکات جو ہے وہ حروف مدہ کے قائم مقام ہے. تو اس کو جو ہے وہ ہم صرف اور صرف ایک الف کے برابر ہی کھینچ کر پڑھیں گے. ہے. اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یا سین لکھا ہوا ہے. یا پر نیچے آپ دیکھیں تو یا الف زبریہ یہ حروف مدہ میں سے ہے، تو اس کو جو ہے وہ یا کو ہم ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اور آگے سین جو لکھا ہوا ہے اس پر حروف مدہ یعنی کہ سین یا زیر سی یہ حروف مدہ ہے اور آگے سکون اصلی ہے، تو اس کو جو ہے وہ ہم تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر مد لازم ہو رہی ہے. یاسین. یہاں پر بھی سیم قاعدہ لگے گا، پہلے حروف مدہ والا اور اس کے بعد مد لازم والا. قاسین. یہاں پر بھی جو ہے وہ مد لازم ہوگی اور سٹارٹنگ میں حروف مدہ ہے، اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. حامیم. یہاں پر جو ہے وہ ان تینوں کو جیسا کہ انہوں نے اوپر قواعد میں بتایا گیا تھا کہ ان حروف کو مفرد حروف کی طرح الگ الگ پڑھنا ہے، تو یہ ان تینوں کو ہم ملائیں گے نہیں بلکہ الف کو علیحدہ جیسا کہ نیچے بتایا ہوا، لام کو علیحدہ اور را کو علیحدہ پڑھیں گے. یہاں پر لام پر جو ہے وہ مد لازم ہوگی اور را پر جو ہے یہ حروف مدہ میں سے ہے یعنی کہ کھڑی حرکات حروف مدہ کے قائم مقام ہے، تو اس کو جو ہے وہ ہم ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. الف لام را. اسے بھی سیم طریقے سے پڑھیں گے. لام پر جو ہے وہ مد لازم ہوگی اور میم جو ہے یہاں پر تشدید آئی ہوئی نون میم مشدد ہے، تو یہاں پر میم پر ہم غنہ بھی کریں گے، تو لام پر بھی مد لازم ہے اور میم پر بھی مد لازم ہے. الف لام میم. یہاں پر بھی جو ہے وہ لام پر مد لازم ہوگی اور میم پر بھی مد لازم ہے، تو میم پر غنہ بھی کریں گے اور دونوں پر مد لازم ہو رہی ہے اور لاسٹ میں جو ہے وہ کھڑی حرکات ہے، تو یہاں پر ایک الف کے برابر اسے کھینچ کر پڑھیں گے. الف لام میم را. حامیم. یہاں پر عین پر مد لین لازم ہوگی کیونکہ حروف لین کے بعد جو ہے وہ سکون اصلی آیا ہوا، تو اسی وجہ سے یہاں پہ مد لین لازم ہوگی. تو سین پر بھی مد لازم ہے اور قاف پر بھی مد لازم ہے جیسا کہ آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں. لیکن ایک بات اور کہ یہاں پر اخفا بھی ہوگا، یہ کیونکہ نون ساکن کے بعد حرف اخفا میں سے سین آیا ہوا ہے، یہاں پر بھی جب ہم اس کے ساتھ ملائیں گے تو اخفا کریں گے اور نون ساکن کے بعد پھر حروف اخفا میں سے قاف آیا ہوا ہے، تو یہاں پر بھی ہم اخفا کریں گے اور مد بھی جو ہے وہ ہم اپنی پوری کریں گے. عین سین قاف. یہاں پر بھی جو ہے وہ حروف مدہ میں سے ہے تو اس کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے اور یہاں پر مد لازم ہوگی سین پر اور جب ملائیں گے تو میم مشدد ہے تو یہاں پر غنہ بھی کریں گے. سین اور میم پر مد لازم ہو رہی ہے. قاسیم میم. یہاں پر بھی جو ہے وہ لام پر مد لازم ہوگی اور میم پر ہم غنہ بھی کریں گے. میم پر مد لازم بھی ہو رہی ہے اور صاد پر بھی مد لازم ہو رہی ہے. الف لام میم صاد. صاد کے آخر میں دال کی تھوڑا سا ساؤنڈ آئے گا، پھر سنیں
الف لام میم صاد. اچھا، جیسا کہ ہم اپنے پیچھے قاعدے میں پڑھ چکے ہیں کہ اس ورڈ کو پڑھنے کے دو طریقے ہیں، ایک وقف اور ایک وصل. تو میں آپ کو وصل کے ساتھ بھی پڑھا دوں گا اور وقف کے ساتھ بھی میں آپ کو پڑھا دوں گا. باقی آپ جیسا چاہیں اس کو پڑھ سکتے ہیں، وقف میں یا وصل میں. تو پہلے ہم وصل میں پڑھیں گے، پھر اس کے بعد وقف میں پڑھتے ہیں. الف لام میم اللہ. اب ہم پڑھیں گے وقف میں. الف لام میم اللہ. آگے کاف پر جو ہے وہ مد لازم ہوگی، اور ہا اور یا پر جو ہے وہ حروف مدہ ہے. تو یہاں پر جو ہے ایک الف کے برابر ان دونوں کو کھینچیں گے. اور عین پر جو ہے وہ مد لین لازم ہوگی، کیونکہ یہاں پر حروف لین کے بعد سکون اصلی آیا ہوا، تو اسی وجہ سے یہاں پہ مد لین لازم ہوگی. اور نون ساکن کے بعد صاد آیا ہوا ہے، تو یہاں پر اکفا بھی کریں گے اور صاد پر مد لازم بھی کریں گے. کاف ہا یا عین صاد. اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا. آج کی کلاس میں ہم نے لیسن نمبر 18 جو ہے حروف مقطعات کے بارے میں جو تھا وہ ہم نے اس لیسن کو کمپلیٹ کیا ہے. اور اگر آپ کو اس لیسن کے بارے میں کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی سوال پوچھنا ہو، تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. اور کل کی کلاس میں انشاءاللہ ہم لیسن نمبر 19 سٹارٹ کریں گے. اور اپنی کل کی کلاس میں اپنے پچھلے تمام اسباق کی اچھے سے تیاری کر کے آئیے گا. اور ویڈیو اچھی لگی تو آپ لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اینڈ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا.